نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ها أنتم هؤلاء تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. آج سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کا آیت نمبر 119 سے چند آیتوں کا خلاصہ اور تفسیر پیش خدمت ہے. کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہود و نصارہ کو کبھی بھی دوست نہیں بنانا چاہیے, یہ لوگ مسلمانوں کا دوست کبھی ہو ہی نہیں سکتے ہیں. یہ جو آیت کریمہ ہے اللہ رب العالمین نے اس کے اندر بیان فرمایا ہا او تم ہا اولا تحبون اہم, مسلمانوں تم ان لوگوں کو اپنا دوست بناتے ہو, ان لوگوں سے تم محبت کرتے ہو. اللہ نے کتنی سچی بات کہی, دیکھو ولا یحبونکم کہ یہ لوگ تم سے کبھی بھی محبت نہیں کر سکتے. آپ ان لوگوں سے محبت کرتے ہو یہود و نصارہ سے مشرکوں سے, لیکن یہ لوگ آپ لوگوں سے کبھی بھی محبت نہیں کر سکتے, دوست نہیں بنا سکتے آپ لوگوں کو. وَتُؤْمِنُونَ بِالْكِتَابِ كُلِّ اسی طریقے سے آپ لوگ تو تمام کتابوں کو مانتے ہو, یعنی مسلمان تمام چیزوں کے اوپر ایمان رکھتے ہیں لیکن وہ لوگ ایمان نہیں رکھتے. وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا اس کے بعد منافقوں کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ فرمایا وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا کہ جب تم سے ملاقات کرتے ہیں تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم ایمان والے ہیں, ہمارے پاس تو ایمان ہے, ہم تمہارے ساتھ ہیں. وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ لیکن جب تنہائی کے اندر چلے جاتے ہیں, جی تنہائی میں جاتے ہیں تو پھر اپنی انگلیاں کاٹتے ہیں غصے کے مارے کہ ان لوگوں سے کیسے میں نے بات کر لی. قل موتوا بغیظکم اللہ رب العالمین نے کہا کہ اے نبی آپ ان لوگوں کو بتا دیجئے کہ مرو اپنے غصے میں, مرو اپنے غیظ و غضب میں. ان اللہ علیم بذات الصدور اللہ رب العالمین دلوں کی باتوں کو بھی جاننے والے ہیں. یہ آیت کریمہ میں آپ کو بتاؤں, ایک مرتبہ ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ ایک ذمی آدمی کو اپنا سیکرٹری بنا لیتے ہیں. ایک ذمی آدمی غیر مسلم ہے ذمی آدمی ہے, اس کو اپنے آفس کے لیے اپنا سیکرٹری بنا لیتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاتے ہیں حضرت ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اور کہتے ہیں کہ تم نے اسے کیسے اپنا سیکرٹری بنا لیا, اللہ رب العالمین نے جس کو دور کر دیا تم اسے قریب کرنے والے کون ہوتے ہو, اللہ رب العالمین نے جن لوگوں کو ذلیل کیا جنہیں ذلیل کیا تم اسے عزت دینے والے کون ہو. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی آیت کریمہ سے استدلال کی کہ دیکھو اللہ رب العالمین نے کہا ہا تم ہا اولا تحبونہم ولا یحبونکم آپ ان لوگوں سے محبت کرتے ہو لیکن یہ لوگ آپ سے کبھی بھی محبت نہیں کر سکتے. وَتُؤْمِنُونَ بِالْكِتَابِ كُلِّ آپ تو تمام چیزوں کے اوپر ایمان رکھتے ہو, تورات کے اوپر, انجیل کے اوپر, زبور کے اوپر, قرآن کے اوپر آپ کا ایمان ہے لیکن لوگوں کا تو ایمان نہیں ہے نا, یہ لوگ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے. وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا اور جب تم سے ملاقات کرتے ہیں تو ایسی زبان سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان والے ہیں, اور جب تنہائی میں ہوتے ہیں تو پھر یہ غصے کی وجہ سے اپنی انگلیاں کاٹتے ہیں. اللہ نے کہا کہ اے نبی آپ اعلان کر دیجئے کہ تم لوگ مرو اپنے غصے کے اندر, اپنے غیظ و غضب میں تم لوگ مرو, اللہ رب العالمین دلوں کی باتوں کو جاننے والا ہے. اچھا منافقوں کی صفت کیا ہے, ایک دو صفت کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے ان آیتوں کے اندر کیا. اسی طریقے سے یہود و نصارہ مشرکین کیا چاہتا ہے, ان لوگوں کی کیا کوشش ہوتی ہے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا, غور سے سنیے. اِن تَمْسَسْكُمْ حَسَنَةٌ تَسُؤْهُمْ اگر آپ کو کوئی بھلائی پہنچتی ہے, کوئی بھلائی کا کیا مطلب, اللہ رب العالمین کی طرف سے کوئی بھلائی پہنچتی ہے, کوئی خوشی پہنچتی ہے. اِن تَمْسَسْكُمْ حَسَنَةٌ اگر تمہیں کوئی بھلائی پہنچے, تسوہم تو ان لوگوں کو بہت زیادہ برا لگتا ہے, ان لوگوں کو اچھا نہیں لگتا ہے, یہ لوگ خوش نہیں ہوتے. وَيُن تُصِبْكُمْ سَيِّئَاتٌ لیکن تم لوگوں کو جب کوئی تکلیف پہنچتی ہے, کوئی پریشانی پہنچتی ہے, یَفْرَحُوا بِهَا تو یہ لوگ بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں. دیکھا آپ نے یہود و نصارہ مشرکین کبھی خوش ہو ہی نہیں سکتے ہیں ہم سے, ہمیں تکلیف ہوتی ہے تو یہ لوگ بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں, ہمیں ہمارے اوپر کوئی نعمت آتی ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے تو یہ لوگ خوش نہیں ہوتے ہیں, ان لوگوں کو برا لگتا ہے. اللہ نے کہا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا اللہ نے کہا کہ اگر تم صبر کرو اور اگر تم تقوی اختیار کرو لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا تو ان کے مکر و فریب تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. میرے بھائی
اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے بتایا کہ ساری دنیا آپ کی مخالفت کرتا ہے، کرنے دو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں، آپ کو دو کام کرنا ہے۔ دو کام کیا ہے؟ وَإِن تَصْبِرُوا، پہلا کام آپ کو یہ کرنا ہے کہ آپ صبر کیجئے، آپ صبر کیجئے کہ جو کچھ ہوتا ہے اللہ رب العالمین کی مرضی اور اس کی منشا سے ہوتا ہے، آپ صبر کر لیجئے۔ وَتَتَّقُوا، اسی طریقے سے آپ تقوی اختیار کر لیجئے۔ تقوی کیا ہے؟ ہم بیان کرتے رہتے ہیں، تقوی اختیار کر لیجئے۔ یہ دو چیزیں اگر آپ کر لیتے ہو، لَا يَزُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، تو ان لوگوں کے مکر و فریب آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ ہم جس دیش کے اندر، جس ملک کے اندر رہتے ہیں، اس دیش میں مسلمانوں کو بھی پریشان کیا جاتا ہے۔ پتہ کیا چلا؟ مسلمانوں کو جب بھی تکلیف آئے تو یہ دو کام کرنا ہے، گویا کہ یہ دونوں کام ایک مسلمان کے لیے ہتھیار ہے۔ ان دونوں کام کو اپنانا پڑے گا، ایک صبر کیجئے، اسی طریقے سے تقوی اختیار کیجئے۔ پھر اللہ نے کہا ان اللہ بما یعملون محیط، تم جو کچھ عمل کر رہے ہو ساری چیزوں کو اللہ رب العالمین جانتا ہے اور احاطہ کر رکھا ہے۔ اس کے بعد جو آیتیں ہیں، اللہ رب العالمین نے جنگ احد کے تعلق سے باتیں بیان کی، کس انداز سے وہ دیکھیے۔ وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اے نبی آپ اس وقت کو یاد کیجئے جس وقت آپ بالکل صبح سویرے نکل چکے تھے، تو بوئ المؤمنین، اور مومنوں کو بھی لے کے نکلے تھے آپ، مقاعد للقتال، اور قتال کرنے کے لیے، جنگ کرنے کے لیے جنگ کے مورچوں پر آپ بیٹھا دیے تھے مومنوں کو، آپ خود بھی بیٹھ گئے۔ میرے بھائی، سب سے پہلے میں اس کا پس منظر بتانا چاہتا ہوں۔ جیسے ہمیں اور آپ کو معلوم ہے کہ سن 2 ہجری کے اندر ایک جنگ پیش آئی جس کو جنگ بدر کہا جاتا ہے۔ اتفاق سے اللہ رب العالمین لڑانا چاہتے تھے، اللہ رب العالمین بھڑانا چاہتے تھے، اور مسلمانوں کو فتح نصیب ہوتی ہے۔ مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی؟ 313 سے کچھ زائد، لیکن دشمنوں کی تعداد 1000 کے قریب، لیکن پھر بھی مسلمان فتح حاصل کرتے ہیں اللہ رب العالمین کی اذن اور اس کی اجازت سے۔ کفار و مشرکین کو بہت زیادہ غم ہوا، ان کی تو ناک کٹ رہی تھی کہ ہم لوگ 1000 کی تعداد میں تھے اور یہ مسلمان 300 کی تعداد میں تھے، پھر بھی ہم لوگ ہار گئے۔ ان لوگوں نے بہت زیادہ کوشش کی، بہت زیادہ تیاری کی، اور ٹھیک 1 سال کے بعد یعنی سن 3 ہجری کے اندر ایک اور جنگ پیش آتی ہے جس کو جنگ احد کہا جاتا ہے۔ جنگ احد کہا جاتا ہے سن 3 ہجری کے اندر۔ بہت زیادہ تیاری کر کے آئے تھے یہ لوگ کفار و مشرکین، اور 3000 لشکر تیار کیے تھے ان لوگوں نے۔ مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی؟ 1000 تھی۔ پھر بعد میں کیا ہوا، ابھی میں بتاتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے ہیں، نماز پڑھانے کے بعد صحابہ اکرام کو جمع کرتے ہیں اور مشورہ مانگتے ہیں کہ دیکھو کفار و مشرکین ہم سے مقابلہ کرنے کے لیے آ رہا ہے، ہمیں مقابلہ کرنا ہے، تو مجھے مشورہ کرنا۔ پتہ کیا چلا؟ حاکم کو چاہیے، جو امیر ہے، جو سیکرٹری ہے، اس کو چاہیے کہ وہ مشورہ کیا کرے۔ کسی بھی تنظیم کا صدر ہو، سیکرٹری ہو، اس کو مشورہ کرنا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام سے مشورہ کرتے ہیں کہ ان لوگوں سے تو مقابلہ کرنا ہے، اب مقابلہ کہاں کرنا ہے؟ مدینہ کے اندر مقابلہ کریں گے، مدینہ کے اندر مقابلہ کیا جائے، یا مدینہ سے باہر کسی گاؤں کے اندر یا کسی میدان کے اندر مقابلہ کیا جائے؟ لوگ الگ الگ مشورہ دیتے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، یہ جو رئیس المنافقین ہیں، عبداللہ بن ابی بن سلول، رئیس المنافقین، منافقوں کا سردار، ان کا کہنا یہ تھا، ان کا مشورہ یہ تھا کہ اللہ کے نبی مدینہ کے اندر ہی مقابلہ کیا جائے۔ باقی اور سارے صحابہ، بہت سارے صحابہ یہ مشورہ دیے کہ نہیں، اللہ کے نبی ایک کام کرتے ہیں کہ کہیں باہر جا کے مقابلہ کرتے ہیں، ان لوگوں سے باہر جا کے لڑائی کرتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں جاتے ہیں، اس کے بعد زرہ وغیرہ جنگ کے اندر جو پہنی جاتی ہے، زرہ وغیرہ سب کچھ پہن کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر آ جاتے ہیں۔ صحابہ اکرام سمجھ جاتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، مدینہ کے اندر مقابلہ نہیں کرنا چاہتے ہیں، مدینہ کے اندر مقابلہ نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ پھر پیارے نبی نے پوچھا کہ مقابلہ کہاں کرنا چاہتے ہو تم لوگ؟ صحابہ اکرام نے جواب دیا کہ اللہ کے نبی، آپ جب تیار ہو کے آ گئے تو چلیے باہر جا کے مقابلہ کرتے ہیں۔ غور سے سنیے گا، رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بن سلول کا مشورہ کیا تھا کہ مدینہ کے اندر مقابلہ کیا جائے، چنانچہ وہ بھی نکلتا ہے، رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بھی نکلتا ہے مقابلہ کرنے کے لیے، اور 1000 لشکر لے کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں۔ اور جب اللہ اکبر، غور کریے، جب مقام شوت پر پہنچتے ہیں مسلمان، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچتے، تو ان کو بہت زیادہ غصہ آیا تھا، کس کو؟
رئیس المنافقین عبد اللہ بن ابی بن سلول کو بہت زیادہ غصہ آیا تھا۔ اچھا غصہ کیوں آیا تھا؟ غصہ اس وجہ سے آیا تھا کہ اس کا مشورہ یہ تھا کہ مدینہ کے اندر مقابلہ کیا جائے، لیکن باہر جا کے مقابلہ ہو رہا، چنانچہ ان کو غصہ آیا اور جب مسلمان مقام شوط پر پہنچے تو مسلمانوں کو بہکانا شروع کر دیے، منافق مسلمانوں کو بہکانا شروع کر دیا اور کہنا شروع کر دیا کہ یہ دیکھو کتنے سارے لوگوں کو مروا دیے یہ محمد، کتنے سارے لوگوں کو قتل کروا دیے، ہماری کتنی ساری جانیں چلی گئی، کیا ہم لوگ ان لوگوں سے مقابلہ کر سکتے کہ نہیں کر سکتے؟ چنانچہ وہ رئیس المنافقین کیا کرتا ہے، تقریباً 250 سے زائد 250 یعنی 300 کے قریب لوگوں کو لے کے الگ ہو جاتے ہیں اور مدینہ کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اسی لیے میں ہمیشہ بولتا ہوں کہ اسلام کو جتنا زیادہ کفار سے نقصان نہیں ہوا، کافر و مشرک سے نقصان نہیں ہوا ہے، اس سے کہیں زیادہ اگر اسلام کو نقصان پہنچا ہے تو منافقوں سے پہنچا ہے۔ اور سر فہرست نام آتا ہے عبداللہ بن ابی بن سلول کا، 250 لوگوں کو لے کے الگ ہو گئے، ایسے نازک موقع پر 250 لوگ الگ ہو گئے۔ مسلمانوں کی تعداد کتنی بچتی ہے؟ ابھی 750 کے قریب ہے، 700 کے قریب مسلمان رہ جاتے ہیں اور مقابلہ بھی ہوتا ہے۔ شروع میں تو فتح نصیب ہوئی تھی مسلمانوں کو، پھر ایک غلطی کی وجہ سے، وہ غلطی کیا تھی انشاءاللہ میں آگے بیان کروں گا، ایک غلطی کی وجہ سے 70 مسلمان شہید ہو جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، 70 مسلمان شہید ہو جاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے اسی پس منظر کے تعلق سے یہ باتیں بیان کی، وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ، اے نبی آپ اس وقت کو یاد کیجئے جب آپ خود اسی طریقے سے مومنوں کو لے کے نکل چکے تھے اور جنگ کرنے کے لیے مورچوں پر بیٹھا دیے تھے سب کو۔ واللہ سمیع علیم۔ اس کے بعد کیا ہوا تھا؟ اذ ہمت طائفتان منکما تفشلا، دو جماعتوں کی ہمتیں پست ہو گئی تھی، بنو سلمہ اسی طریقے سے بنو حارثہ، ہمتیں پست ہو گئی تھی۔ کیوں؟ اس لیے کہ 1000 تعداد آئی، 1000 لشکر آئے، اس کے بعد 250 لوگ، 300 لوگ پھر الگ ہو گئے۔ اللہ نے کہا واللہ ولیہما، اللہ رب العالمین ان دونوں کا ولی، اللہ رب العالمین نے مدد کی، وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اور مومن لوگ تو اللہ رب العالمین ہی کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ انشاءاللہ کل ہم تذکرہ کریں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمیں عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔